والصلاة والسلام على رسول الله ونور أصحابه محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا عظيم ہاتھوں سے یہ جگہ کھود کے اپنے دوستوں نے مٹی باہر نکالی اپنے کندھوں پہ اٹھا دی, اور جن لوگوں نے تعمیر کا کام کیا ہے, جنہوں نے پیسے خرچ کیے ہیں, سب کے لیے دعا کرے اللہ سب کو جزائے عطا فرمائے, اور یہ منصوبہ خدا کرے جلدی پائے تکمیل تک پہنچے, اور ہمارے اوپر کے جو حال ہیں کافی بڑے بڑے بننے والے ہیں, انشاءاللہ امید ہے ہماری ضرورت کو وہ پورا کریں گے. اللہ کریم صدقہ مدینے والی سرکار, ہمارے علماء کرام کی یہ ٹیم جو ہمارے دینی مشن میں ہمارے ساتھ دوش بدوش چل رہی ہے, اور تمام مصائب و مشکلات کا مقابلہ جو آمردی سے کر رہی ہے, اللہ کریم کے بازو ہمت میں افزائش فرما, کتاب ہمارا بنا. اب میں پیاری شیخ کی وجہ سے باضابطہ مجلس کا آغاز قرآن مجید کی تین آیتوں سے کرنا چاہوں گا. میں تین آیتیں پڑھتا ہوں, اس کے بعد پھر نعت خوانی کرنی ہوگی, اور یہ شام سے پہلے پہلے ختم کر لیں. یہ کچھ کنسٹرکشن کے جو رول ہیں ان کے مطابق ابھی ہم اس عمارت کو استعمال نہیں کر سکتے, تو مغرب سے پہلے پہلے اس مجلس کو ختم کرنا ہوگا. اس لیے جن دوستوں کو بولنے کا موقع مل گیا وہ بھی غنیمت ہوگی, جو رہ گئے وہ آزردہ خاطر نہ ہوں, کیونکہ وقت کی یہ پابندی غالباً آئندہ مہینے نہیں رہے گی, کیونکہ آئندہ مہینے تک اوپر والے حال میں ایسی تبدیلی آ جائے گی کہ ممکن اس پہ چھت پڑ جائے اور ہم اس میں بیٹھ سکیں. اس میں بیٹھ سکیں تو جگہ بھی کافی کھلی ہوگی, حالات بھی کافی اچھے ہوں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حاضرین اکرام, اب آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں محمد منیر قادری آتے ہیں اور دو تین شعر گنتی کے ناچ. رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, کی حمایت پہ ہو پنجا تیرا, شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا, شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا, اس نشان
निशानी के जो सग हैं नहीं मारे जाते हश्र तक मेरे गले में रहे पट्टा तेरा। आज का दिन बड़ा खुशी का दिन है कि हम छोटे मोटे अपने घोंसले में इत्मीनान से आकर के बैठे हैं। अल्लाह करीम उन तमाम दोस्तों को जज़ाए खैर अता फरमाए जिन्होंने इसमें काम किया है। अब मैं अपने संगत के उलमाए किराम का शुक्रिया अदा करता हूँ। सब कादरी ने 100 पाउंड तारुन के लिए पेश किया, अल्लाह करीम कबूल फरमाए। जी दारुन के लिए जी बिल्कुल। अच्छा ये शाह साहब ने 50 पाउंड दारुन के लिए पेश किया माशाल्लाह। वो एक कसीदा रूही का तर्जमा किया मियां साहब रहमतुल्लाह ने, ऐ हज़रत ग़ौसे ज़ख़ैन का वो कसीदा है। उसमें एक स्टेंजा है कि फातिमिया दा माल हमेशा सदका ज़ात इलाही दा माल है, ये हज़रत ग़ौसे ज़ख़ैन का इरशाद है। तो उसका तर्जमा मियां साहब ने किया, फातिमिया दा माल हमेशा सदका ज़ात इलाही दा माल है। ये इस बात की तरगीब नहीं है कि आप मुबारकबाद पर पैसे दें। जो जुल्फ के पाबंद को जंजीर की हाजत नहीं, जुल्फ के पाबंद को जंजीर की हाजत नहीं, जब मिसले माही बन गया तकबीर की हाजत। ये जिस हालत में उलमाए किराम मेरी संगत में चल रहे हैं, ये तो वो नारे अनल हक वाली बात है। ये आसान काम नहीं मेरे साथ चलना, क्योंकि मैंने जो बातें कही है ना मौलाना, आपका साथ चलना बड़ी बात है। ये मौलाना फजल अहमद साहब कादरी ने ये 50 पाउंड पेश किए हैं। ये राजा जहूर अहमद साहब ने 50 पाउंड दारुलूम के लिए पेश किया, अल्लाह करीम कबूल फरमाए। 1000 पाउंड आजी जाफर साहब, त्रिमजी शाह साहब ने भी 100 पाउंड। त्रिमजी शाह साहब के बाप का मदरसा है, उनका देना देना बराबर है। कादरी ने इस टाइम से दारुलूम के लिए पेश किया। वो आजी जाफर साहब ने 1000 पाउंड पेश किया है। पहले भी बहुत भारी किस्म की खिदमत करते चले आए, और इन अय्याम में मैंने पाकिस्तान जाना था तो मैंने वो किसी साथी ने इसे टिकट का भाव पूछ लिया। इनके भाई साहब ट्रैवलिंग का काम करते हैं, तो वो 3 टिकट हमें चाहिए थे, बजाय इसके कि उसका भाव बताते इन्होंने 3 टिकट खरीद लिए। और मैंने कहा पैसे लोगों का कसम खाता मैं नहीं लूँगा, तो मैंने इनको कहा कि आप आपके साथ जबर ना करें, आप उतने पैसे खर्च करें कि आपकी तवानाई बाकी रहे। इनका हजरत ग़ौसे ज़ख़ैन की बरकत से अल्लाह ताला मुझे बेहिसाब रिज़्क अता फरमाता है, बेहिसाब। आज दुआ करनी है कि रब करीम सच मुझ इनको बेहिसाब रिज़्क अता फरमाए। तो अब आप हजरात के सामने, एक तो अब मेरे दिल में तेरे भूले हुए गम यूं आते हैं जैसे बिछड़े हुए काबे में सनम आते हैं। हमारी वो संगत बिछड़ गई कि वो वीक एंड पे ये आसानी से आ सकते थे। अब जिस तरह हमें वो हाल वाले मौका देते उस तरह हम करते, तो फिर ये सारे दोस्त बड़ी मुद्दतों के बाद तशरीफ लाए हैं। बाल दो दो चार चार मिनट का बयान है, आप उसमें ज़रूर तवज्जो के साथ शिरकत फरमाएं। अब सबसे पहले मैं अपने सैयद अहमद हुसैन शाह साहब त्रिमजी की खिदमत आली में मुद्दबाना अर्ज करूँगा कि वो तशरीफ लाएँ और 5-1 मिनट में अपना खुतबा पेश फरमाएं। नारे हुजूर मुफक्किर इस्लाम, शान-ए-हज़रत
وسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وبارك وسلم حضرت قبلہ مفکر اسلام دامت برکات مول قدسیہ حضرت علامہ پیر سید زاہد حسین شاہ صاحب رضوی قائد اہل سنت حضرت علامہ احمد نثار صاحب قادری جناب قاضی عبداللطیف صاحب قادری و دیگر حضرت علامہ حافظ فضل احمد صاحب قادری میرے انتہائی مقتدر واجب الاحترام سادات کرام حاضرین و ناظرین حاضر مجلس حاضر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی حاضری کا اصل مقصد ایک تو ہمیشہ ہی محفل کی برکات سے مستفیض ہونا ہوتا ہے اور اسی بہانے رب ذوالجلال حضرت مفکر اسلام کی زیارت بھی کرا دیتا ہے آپ کے ملفوظات سے ہمیں فیض بھی حاصل ہو جاتا ہے لیکن آج خصوصی طور پر جو ذوق تھا وہ دارالعلوم کی اس تعمیر کو دیکھنا بھی تھا حضرت علامہ حافظ فضل احمد صاحب قادری دامت برکاتہ العالیہ نے فرمایا کہ آج مجلس ہو رہی ہے پہلے اپنے ہی مرکز پر تو میں نے سوچا کہ اسی بہانے مرکز غوثیہ کا نظارہ بھی ہوگا اور حضرت مفکر اسلام کی زیارت بھی ہوگی آپ کے ملفوظات جیسے ہمیں پہلے فیض حاصل ہوتا ہے پھر اور فیض لوٹ لیں گے تو الحمدللہ دیکھ کر بہت خوشی ہوئی اللہ تبارک و تعالی جلد از جلد اس مرکز کو جو اس کا پروگرام طے ہوا ہے اسے جلد از جلد پائے تکمیل تک پہنچائے اور ہمیشہ اس مرکز کو قائم اور دائم رکھے تا قیام قیامت اس کے فیض جاری ہوتے رہے یہ اولیاء کاملین کا مرکز ہے یہ غوث الثقلین کا مرکز ہے اور یہ وہ اللہ کے محبوب بندے ہیں کہ جن سے تعلق جن سے نسبت اور جن کی قربت اللہ کی طرف سے ایک بڑی نعمت ہے جس کو مل جائے دین و دنیا میں بیڑا پار ہو جاتا ہے جو ان کے قریب آ جائے اللہ تبارک و تعالی اسے محروم نہیں رکھتا لا یشقی بہم جلیسہم ان کے قربت میں بیٹھنے والا بھی بد قسمت نہیں رہتا ہے اور حدیث قدسی ہے واجبت محبتی للمتحابین فیہا والمتجالسین فیہا والمتبازلین فیہا والمتزاورین فیہا رب ذوالجلال کا ارشاد ہے کہ میں نے اپنے ذمہ کرم میں لے لیا ہے کہ میں ان کو اپنی محبت سے نوازوں گا اپنے کرم سے نوازوں گا کن کو جو صرف اور صرف آپس میں محبت کرتے ہیں میری رضا کے لیے آپس میں مل بیٹھتے ہیں میری رضا کے لیے آپس میں ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں میری رضا کے لیے اور آپس میں ایک دوسرے سے آ کر ملاقات کرتے ہیں میری رضا کے لیے ان کی قربتیں بھی عظمت والی ہیں ان کے قریب بیٹھنا ان کے ملفوظات سے ان کے فیض سے آ کر اپنا حصہ حاصل کرنا یہ بڑے خوش قسمت لوگوں کا کام ہوتا ہے اور یہ تو پھر مجلس پاک ہی ایسی ہے کہ جو غوث الثقلین سے منسوب ہے
وہ جن کی عظمت کو ہر مکتبہ فکر نے تسلیم کیا ہے، ہر سلسلہ طریقت نے جس کو مانا ہے، اور صرف مانا ہی نہیں بلکہ ان کی بارگاہ میں اپنا خراج عقیدت بھی پیش کیا ہے، اپنے خراج عقیدت اور محبت کا اظہار بھی کیا ہے۔ اگو غصص ثقلین کی مجلس سے جو ان کے قریب آ جاتا ہے، رب اس میں بھی روحانی مقناطیسی قوت بھر دیتا ہے، اس کو بھی عطا کر دیتا ہے۔ آج کل کا دور مقناطیسی کا دور ہے، ایک مادی مقناطیس ہوتا ہے اور ایک روحانی مقناطیس ہوتا ہے۔ مادی مقناطیس کا استعمال کرتے ہیں سائنسدان، اور روحانی مقناطیس کا استعمال کرتے ہیں اللہ والے، اولیاء کاملین۔ مقناطیس کا کام کیا ہوتا ہے کہ جو لوہا قریب آئے اسے کھینچ لینا، اور ولی بھی ایسے مقناطیس ہیں کہ جو گنہگار قریب آئے اسے کھینچ لیتے ہیں۔ پھر لوہے کا ٹکڑا عام پڑا رہے اس کی کوئی قدر نہیں، لیکن جب کسی کے قریب رہ کر مقناطیس بن جائے تو پھر کبھی سکینر میں استعمال ہوتا ہے، کبھی کسی موٹر میں استعمال ہوتا ہے، کبھی کسی مشینری کے زینت بن جاتا ہے، اور کبھی آج کل تو وہ نیوکلیئر، آج کل جو سسٹم چل رہا ہے وہ بھی میگنیٹزم پہ چل رہا ہے۔ لیکن لوہے کا عام ٹکڑا جب تک رہے وہ بالکل بے سر و سما رہتا ہے، جب مقناطیس صحیح معنوں میں بن جائے اور اپنے مرکز کو پہچان لے تو پھر لوگ اسے سینے سے لگا کے رکھتے ہیں۔ اب اس کی مثال، آپ کا ایک عام مقناطیس بھی ہوتا ہے اور ایک کمپس میں بھی ہوتا ہے۔ کمپس میں جو مقناطیس ہوتا ہے، آپ اس کو جہاں کہیں بھی لے جائیں وہ اپنا جو رخ ہے اپنے مرکز کی طرف کر لیتا ہے، زمین کے نارتھ پول کی طرف اس کا رخ ہو جاتا ہے، خود بخود ہو جاتا ہے۔ آپ جہاں کہیں بھی لے جائیں، جب اس کو موقع ملے اس کو دبا کے رکھیں، پھر بھی وہ جب اسے موقع ملے گا اپنا رخ مرکز کی طرف کر لے گا۔ جب مقناطیسی قوت پیدا ہو جائے گی، یہ مادی گفتگو میں کر رہا ہوں، مادی مقناطیس کی بات کر رہا ہوں، اس میں جب وہ قوت وہ حاصل کر لے گا، اپنے مرکز کو پہچان لے گا، پھر جہاں بھی لے جاؤ اس کا منہ ادھر ہی ہوگا، وہ اپنا رخ دوسری جانب نہیں رکھے گا۔ کمپس میں یہی ہوتا ہے نا کہ وہ اپنا نارتھ پول کی طرف منہ کر لیتا ہے۔ اس لیے جس کو ولیوں کے قریب رہنے سے اپنے مرکز کی شناخت ہو جاتی ہے، اس کو جہاں کہیں بھی کوئی پکڑ کے لے جائے اس کا رخ سیدھا مدینے کی طرف ہو جاتا ہے، مدینے والے کی طرف ہو جاتا ہے۔ اور ولیوں کے قریب آنے سے مقناطیسی قوتیں ملتی ہیں۔ دو طریقے ہیں آج کل مقناطیس بنانے کے، ایک الیکٹرو چارج میتھڈ ہے، ایک سٹروک میتھڈ ہے۔ الیکٹرو چارج میتھڈ میں مجاہدے کرنے پڑتے ہیں، ریاضتیں کرنی پڑتی ہیں، بہت ساری مشقتیں کرنی پڑتی ہیں، لیکن ایک سٹروک میتھڈ ہے کہ ولی کے قریب آئیں، رگڑ سے رگڑ لگا کے، اللہ کی ضربے لگا کے، وہ بھی مقناطیس بنا دیتے ہیں، روحانیت کا مقناطیس بن جاتا ہے۔ اس لیے غوث کی بارگاہ میں وہ کمال رب نے دیا تھا کہ مجاہدے بھی کراتے تھے، مشقتیں بھی کراتے تھے، مصطفیٰ کی سیرت پر چلنے کی پوری آپ ریہرسل کراتے تھے، لیکن جب کبھی، یہ تھا الیکٹرو چارج میتھڈ جس کو مقناطیس بنانے کا کہتے ہیں، روحانیت کا بھی یہی سلسلہ تھا، کسی کو الیکٹرو چارج سے یعنی اس کو ریاضتیں کرا کے ولی بناتے تھے، اور کبھی کبھی سٹوک میتھڈ سے بھی بنا دیتے تھے، جب نگاہ پڑ جاتی تھی تو چور کو بھی کتب بنا دیتے تھے، ایک سٹوک سے کر دیتے تھے۔ میں زیادہ بات نہیں کرتا، وقت چونکہ محدود ہے، حفیظ طائب کے دو شعر پیش کرتا ہوں۔ اس نے منقبت میں پڑھ رہا تھا تو بڑی اچھی لگی، میں نے کہا میں دو شعر آپ کو بھی سنا دیتا ہوں۔ حفیظ طائب کہتا ہے، نرالی ہے جہاں میں شان و شوکت غوث اعظم کی، نرالی ہے جہاں میں شان و شوکت غوث اعظم کی، انوکھی بردباری اور قناعت غوث اعظم کی، کیوں ملی ہے نسبت شبیر و شبر ان کو ورثے میں، ملی ہے نسبت
شبیر و شبر ان کو ورثے میں مسلم دونوں جانب سے نجابت غوث اعظم کی. اور ایک کمال یہ بھی تھا, کرم یہ بھی تھا اللہ کا, امام عسکری نے جبا چھوڑا آپ کی خاطر, امام عسکری نے جبا چھوڑا آپ کی خاطر, اور جنید باصفا نے دی بشارت غوث اعظم کی. اور آخری ایک شعر کر, مریدی لا تخف کس نے کہا ہے شاہ جیلانے. سوالیہ ہے, استفہامیہ انداز ہے, کہتا ہے مریدی لا تخف. اولیاء کاملین اکابرین تو اور بھی بڑے گزرے, پر یہ شرف بھی غوث ثقلین کو حاصل ہے. مریدی لا تخف کس نے کہا ہے غوث اعظم نے. اس کا سرور تب آئے گا, میں کہتا ہوں تو آپ جواب دیں غوث اعظم نے. مریدی لا تخف کس نے کہا ہے غوث اعظم نے, بولو غوث اعظم نے. مریدی لا تخف کس نے کہا ہے غوث اعظم نے, کلید بخشش و رحمت ہے نسبت غوث اعظم کی. اللہ ہمیں انہی نسبتوں کا پاس رکھنے کی سعادت نصیب فرمائے, انہی کے نقش قدم پر چلنے کی دولت عطا فرمائے. وما علی الا اللہ. پانچ سات منٹوں میں حقائق کو کھول کے سامنے رکھ دیا ہے, اور جدت و قدامت کا حسین امتزاج پیش کیا ہے جو عام فہم الفاظ میں سمجھ میں آیا ہے. یہ 50 پاؤنڈ کے لیے پیش کیے ہیں. عرض خدمت ہے, اب آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں 3 منٹوں کے لیے سید مدر حسین شاہ گیلانی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه اجمعين, اما بعد, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الا بذكر الله تطمئن القلوب, صدق الله العظيم. الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اله وصحبه يا حبيب الله. معزز حضرات گرامی, حضرت قبل عالم حضرت فخر اسلام, آپ کی صدارت میں یہ مجلس خوبصورت جاری ہے. میں 3 منٹ کے مختصر وقت میں صرف ایک بات, اس وقت ماشاءاللہ آپ دارالعلوم کے اس جو بیسمنٹ کا ہال ہے اس میں تشریف فرما ہے, اس پر الحمدللہ سارے ساتھیوں کی جو چہرے پر خوشی ہے وہ دیکھی جا سکتی ہے. اس خوشی میں اضافے کے لیے آپ کی خدمت میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں, اور خوشخبری آپ اس کو سمجھیں گے کہ آپ کو پچھلے گزشتہ سال میں ٹی وی کے اوپر یہ بات تجربے سے گزری ہے کہ میڈیا بہرحال بڑا ضروری ہے ہمارے لیے, گو کہ ہمیں جو تجربہ ہوا وہ کیسا بھی تھا لیکن ٹی وی بڑا ایک آج کی دنیا میں معنی رکھتا ہے, اور ہم نے وہ تجربہ بھی کیا. جیسا بھی رہا لیکن ہم اس سوچ میں رہے کہ قبلہ سب کے پیغام کو, آپ کی بات کو دنیا تک پہنچانے میں جو بات, جو کردار ٹی وی ادا کر سکتا ہے وہ کوئی دوسرا پلیٹ فارم نہیں ادا کر سکتا. اور دوسری طرف سے جو تجربہ ہوا تھا اس سے بھی خائف تھے, ڈرتے تھے, اور پھر ساتھی جو ہیں اس وقت بہت سارے کاموں میں, پہلے آپ نے زلزلہ کے حوالے سے, پھر سیلاب کے حوالے سے, پھر دارالعلوم کی تعمیر کے حوالے سے آپ نے اپنی خدمات سر انجام دی ہوئی تھیں, تو کافی ساری پریشانی تھی, لیکن اب اللہ کے فضل سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ خاص کا صدقہ, والی بغداد شہ جیلان کی نظر عنایت کا صدقہ, اس وقت انشاءاللہ العزیز یہ آپ کو خوشخبری دینے جا رہا ہوں کہ انشاءاللہ ہمارے پیر, ہمارے آقا نعمت حضرت فخر اسلام کیوں ٹی وی پر ریگولر انشاءاللہ تشریف لایا کریں گے.
کیو ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں جس کو لوگ بڑے سنجیدہ لوگ، اچھے ستھرے لوگ، مذہبی لوگ دینی تعلیمات کے لیے دیکھتے ہیں، اور وہ ایک ایسا پلیٹ فارم تھا جہاں پر حضرت قبل عالم کی تعلیمات کو ضرور پہنچنا چاہیے تھا، جو بدقسمتی سے ابھی تک نہیں پہنچ سکا تھا، لیکن اللہ کا فضل ہوا، اللہ کا کرم ہوا کہ حضرت قبل عالم کی یہ میں کرامت سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ اپنے کسی اور معاملے میں اور کسی سوچ سے یہاں تشریف لائے، یہاں تک پہنچے۔ وہ سفر کیسے طے ہوا وہ ایک علیحدہ داستان ہے، لیکن بحمدی تعالیٰ جس وقت وہ لوگ یہاں اس ڈیرے پر پہنچے، حضرت قبل عالم نے چند باتیں ایسی ارشاد فرمائیں کہ وہ سب کچھ بھول گئے۔ جو ان کے ذہن میں بزنس کی باتیں تھیں، پیسے کی باتیں تھیں، وقت کی باتیں تھیں، تو حضرت قبل عالم کی جو نگاہیں نا، مستی بھری نگاہیں، جب نگاہوں سے نگاہیں ملی تو ان کو سب کچھ بھول گیا۔ اس وقت ان کی طرف سے پابندی ہے، تفصیلات ہم نہیں بتا سکتے، لیکن آپ کی خدمت میں صرف ایک بات عرض کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت کیو ٹی وی جو ہے وہ سبسکرائب کرنا پڑتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی معاملہ ہے، جتنی پیمنٹ کرنی ہے، جیسا بھی کرنا ہے، اس سے اس وقت آپ کو ہم لا تعلق رکھ رہے ہیں، اس سے آپ جو ہے کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوگی اس بارے میں۔ لیکن اتنا میں ضرور عرض کروں گا کہ انہوں نے جس طرح کھلے دل کے ساتھ حضرت قبل عالم کے بارے میں یہ بات سمجھی، ایک ہی محفل میں، ایک ہی مجلس میں آپ کے ساتھ ایک دفعہ گفتگو آپ کی سنی ہے، تو ان کے دل پر ایسا اثر ہوا ہے کہ انہوں نے کہا کہ آپ آئیں، تشریف لائیں۔ اب ہماری یہ ڈیوٹی ہے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کہ احسان کا بدلہ احسان ہے، ہم کم از کم اتنا کریں کہ پورے ملک میں ہمارے ساتھی جتنے بھی موجود ہیں، 5 pounds a month ان کا سبسکرپشن ہے، کم از کم 5 pounds ہم ان کو سبسکرائب کریں، ان کو پتہ یہ چلے کہ جو ہی یہ خبر عام ہوئی کہ حضرت قبل عالم کیو ٹی وی پر آ رہے ہیں، تو کتنے لوگ ہیں جنہوں نے کیو ٹی وی کو صرف قبل عالم کی وجہ سے سبسکرائب کیا ہے۔ تو میں یہ امید کروں گا کہ ہر ٹاؤن کا ساتھی اپنے اپنے علاقے میں جا کر یہ بات بتائے کہ قبل عالم کیو ٹی وی پر تشریف لا رہے ہیں، اور پھر دیکھیے کہ عزب کو اپنی تقریر کے ریکارڈ کرانے کے لیے وہاں نہیں جانا پڑے گا، اسٹوڈیو نہیں جانا پڑے گا، بلکہ کیو ٹی وی کی ٹیم قبل عالم کے دربار پر تشریف لائے، یہاں لائبریری میں بیٹھ کر ہوگا، اور ٹائمنگ بھی عزب کی اور جو موضوع ہے وہ بھی عزب کا۔ حالانکہ آپ کو پتا ہے کیو ٹی وی والے جو ہیں وہ عالم دین کو اپنے موضوع کا پابند کرتے ہیں، اپنے ٹائم کا پابند کرتے ہیں، اپنے اسٹوڈیو کا پابند کرتے ہیں، لیکن وہ لوگ یہ کہنے لگے کہ ہم اپنی ٹیم کو لائیں گے یہاں بیٹھ کر۔ تو اب ہم سب ساتھیوں کی ڈیوٹی ہے کہ حضرت قبل عالم کے مخلص مرید ہونے کے ناطے، آپ کے جو جان نثار ہونے کے ناطے، ہماری یہ ڈیوٹی ہے کہ جہاں جہاں ہمارے ساتھی ہیں ہم ان تک یہ پیغام پہنچائیں کہ آپ نے کیو ٹی وی کو سبسکرائب کر کے یہ بات ثابت کرنی ہے کہ پہلے اگر تمہیں 10 lakh دیکھتے تھے تو قبل عالم کے آنے کے بعد 1000 lakh دیکھنا شروع ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو خدمت عالیہ میں مولانا فضل احمد صاحب قادری تشریف لاتے ہیں اور 5 minutes میں اپنا خطبہ پیش کرواتے ہیں۔ 8 o'clock مغرب کی نماز ہوگی، اس سے پہلے ہمیں سلام پڑھنا ہوگا، کوئی کنسٹرکشن کی رولز کی پابندی کی وجہ سے ہمیں نماز مغرب پر جا کے اس کو مکمل ختم کر دینا ہوگا۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ صدق اللہ العظیم۔ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک وصحابک یا سیدی یا نبی اللہ۔ حمد و ثنا، درود و سلام کے بعد حضور مفکر اسلام شاہ جیلان دامت برکاتہم العالیہ، سادات اطہار علماء ذی وقار،
محتشم و محتشم سامعین خواتین، الحمدللہ دل کی گہرائیوں سے حضور مفکر اسلام کو اور آپ کی چاہت رکھنے والے دیوانوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ مدت کے بعد آج ہم اپنے مرکز غوث اعظم پہ الحمدللہ حضور غوث پاک کا یہ جو ہے گیارہویں شریف کا جشن منا رہے ہیں۔ وقت کی قلت کے پیش نظر آج ہم دنیا کے اوپر جب نظر ڈالتے ہیں، یوں تو ابتدا سے لے کر ہر دور میں اسلام کی حقانیت کو جٹانے کے لیے مشرکین مکہ سے لے کر آج تک ہر باطل قوت نے اسلام کے خلاف دہشت گردی کا ارتکاب کیا ہے، اور اسلام کو مٹانے کی ناتمام کوششیں کی ہیں۔ اسلام کو نیچا دکھانے کے لیے انہوں نے اپنی طرف سے بودے ہتھ کنڈے استعمال کیے ہیں، اور اپنی کوشش کے مطابق وہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ ہم اپنی مذہبی دہشت گردی کے نام سے مسلمانوں کو اسلام سے، دین سے پھرا دیں گے۔ یہ ان کی غلط فہمی ہے، اس لیے کہ اللہ نے جب اپنے محبوب علیہ السلام کو اعلان رسالت و نبوت کا حکم فرمایا تو اللہ کریم نے اس اعلان اور اس بعثت کے ساتھ اللہ نے اپنا سچا کلام قرآن حضور کو عطا فرمایا۔ سرکار نے قرآن پڑھ کر مشرکین مکہ کو توحید کی دعوت دی، انہوں نے حضور سرور عالم صلی اللہ تعالی وسلم کو وقت کی قلت کے پیش نظر کبھی حضور کو شاعر کہا قرآن سن کر، کبھی انہوں نے کاہن کہا قرآن سن کر، کبھی انہوں نے حضور کو معاذ اللہ ساحر کہا قرآن سن کر، کبھی انہوں نے کچھ کہا۔ لیکن جب وہ سب کچھ کہہ چکنے کے باوجود قرآن حکیم کی وہ تکذیب نہ کر سکے، ایک دن اللہ نے فرمایا محبوب یہ بار بار تیری رسالت پر، تیری نبوت پر شک کر رہے ہیں، میں آج سے اعلان کرتا ہوں کہ اگر ان کے دلوں میں یہ شک ہے کہ میرا محبوب کسی سے سن کے باتیں کرتا ہے، میرا محبوب اپنے دل سے گھر کے باتیں کرتا ہے، محبوب ان کو اعلان کر دو سورہ بنی اسرائیل کے اندر، اگر تمہیں یہ ظلم ہے کہ یہ قرآن حضور کا اپنا کلام ہے تو جاؤ جنوں انسانوں جمع ہو کر قرآن کی مثل لے کے آؤ۔ لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا، تم کبھی بھی ایک دوسرے کے مددگار بھی بن جاؤ گے قرآن کی مثل نہیں لا سکو گے۔ جب پورے قرآن کی مثل نہ لا سکنے میں عجز آگے، اللہ کریم نے فرمایا فاتو بعشر صور مثلہ ہی، قرآن نہیں لا سکتے، قرآن جیسی 10 صورتیں چھوٹی یا بڑی لے آؤ۔ جب وہ نہ لا سکے تو اللہ کریم نے فرمایا چلو 10 نہ صحیح، فاتو بصورت من مثلہ ہی، ایک صورت ہی قرآن جیسی بنا کے لے آؤ۔ جب وہ نہ لا سکے فرمایا فلیاتو بحدیث مثلہ ہی، اگ ان کانوا صادقین، اور میرے محبوب کو کاہن اور میرے محبوب کو ساحر اور اپنی طرف سے گھننے والا کہنے والوں، تم قرآن نہیں لا سکے نہ لو 10 صورتیں، نہ لا سکے نہ لو ایک صورت، نہیں لا سکے نہ لو قرآن کی ایک آیت جیسی ایک آیت ہی لے کے آؤ۔ میں اس پادری کو چیلنج کرتا ہوں جس بدبخت نے چاند پر تھوک کر اس نے اپنا منہ گندا کیا ہے، جس نے قرآن کی بے حرمتی امریکہ کے اندر کی ہے اور دہشت گردی کی ہے، وہ نامراد یہ بھی نہ سمجھ سکا اسی قرآن نے سیدہ مریم کی پاک بازی کو بیان کیا ہے، اسی قرآن نے عیسیٰ علیہ السلام کے معجزوں کو بیان کیا ہے، اسی قرآن نے موسیٰ علیہ السلام کے جلال کو بیان کیا ہے، داؤد علیہ السلام کی سلطنت کو بیان کیا ہے۔ کون سا وہ مقام ہے جس کو کرسچن مانتا ہے، یہودی مانتا ہے؟ قرآن نے تمام انبیاء کی عظمتوں کو بیان کیا ہے، اس نے قرآن کو نہیں جلایا بلکہ اس نے حضرت مریم کی بھی توہین کی ہے، حضرت عیسیٰ کی بھی توہین کی ہے، جمیع انبیاء کی توہین کی ہے۔ تو کر لیکن سناؤ، اللہ کریم نے فرمایا آج تک تم نے جتنی کوششیں ٹرائیں کر لی ہیں
कुरान जैसा कुरान नहीं ला सके। वो दोस्तों कुरान कहता है इस सूरत जैसी सूरत लाओ, जब सूरत जैसी सूरत नहीं ला सके तो जिस पे ये कुरान नाजल हुआ है क्या ख्याल है उस मोहम्मद जैसा कोई मोहम्मद आ सकता है, उसकी मिसाल कैसी हो सकती है। मैं उन बदनसीबों को ये दावत गौरव भी कर देता हूँ जो हजूर जैसे बाशारुम मिसलुकुम पढ़कर हजूर जैसा बनने की वो कोशिश करते हैं, लोगों को गुमराह करते हैं। जब रब फरमाता है कलामुल्लाह जैसा कोई कलाम नहीं हो सकता तो रसूलुल्लाह जैसा कोई रसूल नहीं हो सकता। टैक्स मुझे याद रहेगा कि गुज़श्ता ग्यारहवीं को क्या نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان كونوا صادقين صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد بارك وسلم اطول قبل العالم सैयदी और मुर्शदी हमारे आकाए नामत हजरत मुफक्किर इस्लाम हजरात सादात पाक उलमा किराम मेरे पीर भाइयों, खुशी से दिल झूम रहा है कि साल बार बाद फिर अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने मरकज में लौटे हैं, अपने मरकज में आके बैठे हैं और साहब का एक ही जुमला हमारे लिए एक कैफ आवर जुमला है। जगह अपनी है चाहे छोटी सी भी छोटी हो लेकिन है तो अपनी है, हम इसे अपनी कह सकते हैं। गौसुल आदम पीर पीर दस्तगीर के नाम से मंसूब हो तो छोटी कहाँ रहती है, वहाँ तो हर नस्बत बड़ी हो जाती है और इंशाल्लाह ताला फ़ज़ल खुदा ये उससे भी बड़ी होगी। और जगह की बात नहीं, बात तालीमात की होती है। इस मरकज से जो तालीमात फूटती हैं वो न सिर्फ के वो लंदन में बल्कि न सिर्फ इसमें यूनाइटेड किंगडम में बल्कि पूरे यूरोप में बल्कि पूरे आलम में फैलती चली जा रही है। हजरत साहब के वो खिताबात जो कभी पहाड़ों में हुआ करते थे आजाद कश्मीर के इलाकों में, अल्हम्दुलिल्लाह हम देखते हैं तो हैरान हो जाते हैं कि आज वो घर घर में हजरत साहब का वो पैगाम पहुंच रहा है। तो ये तो मरकज ऐसा है जो गौसुल आदम के साथ मंसूब है और सच्ची बात यह है और हकीकत यह है। कराने वाले ग्यारहवीं शरीफ गौस पाक पीर पीर दस्तगीर का शहर में करा रहे बल्कि हर शहर के कई मस्जिदों में हो रही है, लेकिन गौसुल आदम का वारिस अगर देखो तो गौसुल आदम का वारिस यहाँ वाल्तमस्टो में बैठा हुआ है। यहाँ है असल गौसुल आदम पीरान पीर दस्तगीर का मरकज यह है, बाकी समझो सब ब्रांचे हैं। और मैं थोड़े से वक्त में हमारे भाई जा रहे हैं, हमारे अल्ताफ हुसैन गाजी कादरी, मैं शख्स को मुबारकबाद पेश करता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ, बल्कि खराज मोहब्बत पेश करता हूँ कि दिन रात लगाकर जिस तरीके से इन लोगों ने हमारे लिए जगह बनाई अपनी जगह दिल मोहब्बत से फूटे जा रहा है। दो जुमले जो हजरत को आला हजरत फाजल बरेलवी ने हजरत गौसुल आजम की बारगाह में पेश किए और जब मैं देख रहा था तो सच्ची बात है कि मैं तो समझता था जैसे मैंने कभी आला हजरत को पढ़ा नहीं, यहाँ गौसुल आजम पीर पीर दस्तगीर के उस मुकाम को समझा नहीं जो आला हजरत मुहद्दस बरेलवी समझा। वो हैरानगी होगी मुझे उनके वो अशार जो आखिर में चलकर यहाँ गौस की वो बहर में चलकर वो लिखते हैं, वहां पर वो कहते हैं अलूहियत नबुवत के सिवा तू या गौसुल आजम पीरानी पीर दस्त। अलूहियत ये अल्लाह के लिए है, नबुवत हमारे रसूल पाक सल्लम के लिए सवा लाख अंबिया या आखिर हमारे रसूल, अलूहियत नबुवत के सिवा तू तमाम अफ़ज़ाल का काबिल है या गौस। यार गौसुल आजम आपको तो मैंने जहां पर पहुंच कर देखा आपकी जात में अलूहियत नहीं है, यकीन आप खुदा नहीं हो और नबुवत भी नहीं है, यकीनन आप नबी नहीं हो और खुदा नहीं हो, नबी नहीं हो, खुदा नहीं हो, मुस्तफा नहीं हो, उसके अलावा सब कुछ या गौसुल आजम। अब उन अफजाल को उन कमालात को आप देखते जाएं, उन औसाफ को आप
तो एक समुंदर ऐसा समुंदर है जिसको बहरे बेकरार कहना चाहिए। और अगली बात जो वो कहते हैं वैसे ही वो कहते हैं कि नबी के कदमों पे है जुज नबुवत, और यहां पर आकर तो बिल्कुल कलम तोड़ दी। ये पूरी एक याकूस पर बड़ा लंबा लिखा आपने, मैं लेकिन वक्त के नजाकत के तहत ये शेर पढ़ता हूं। और आप फरमाते हैं कि नबी के कदमों पर है जुज नबुवत के खत्म, इस राह में हायल है याकूस। एक वहां पर दलील देते कि आप हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर हैं, जैसे आपने फरमाया कुल्लु वलीजिल्लाहु कदमुन वानी वाइन्नी अला कदमिन नबी बदरिल कमाली समस्त सब अंबिया के औलिया किराम किसी न किसी नबी के कदम पर हैं, और मैं अपने जद्दे अमजद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम पर हूं। तो इस पर वो कहते हैं कि नबी के कदमों पर है जुज नबुव्वत, और कदमों पर भी फरमाते हैं ऐसे कदमों पर है, ऐसे कदमों पर है कि नबुव्वत आपके हक में नहीं है, क्योंकि नबुव्वत के लिए आगे दलील देते हैं खातमुन नबीयीन वाली दलील दे के बताते हैं कि चूंकि खातमुन नबीयीन पर एक नस नाजुल हो चुकी हुई है और यहां पर मोहर लग चुकी हुई है स्वयं नबी के यहां यह बात हायल है आपका, वरना आप नबी के कदमों पर ऐसे कदमों पर हो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम कमालात औसाफ को जिस तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको वदियत फरमाया वो सारे के सारे आपने उनको उठा लिया। नबी की एक शिफ्ट को उठाना बड़ा मुश्किल है, लेकिन ऐ गौसुल आजम आपने नबी का बेटा बन के वारिस बन के ये साबित कर दिया कि नबी के सारे कमालात और औसाफ आप उठा सकते हो। अगर किसी ने नबी को नहीं देखा गौसुल आजम आपको देखेंगे तो पूरे नबी के सारे औसाफ और कमालात आपकी जात में नजर आ जाते हैं। वमा अलैना किराम, अब आप हजरात की खिदमत आलिया में सैयद सादात अल्लामा फहामा आलम जलील फाजिल नबील इल्म और तबाहुर के एक बहरे नापैदा कनार सैयद जाहिद हुसैन शाह साहब रिजवी बुखारी तशरीफ लाते हैं और 10 मिनट में अपना खुतबा पेश करते हैं। نصلي ونسلم على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सभी हजरात हुजूर की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश करें। हजरात-ए-गिरामी, सबसे पहले मैं हजरत मुफक्किर इस्लाम मद्दा ज़िल्लुल आली की खिदमत में और आपके तमाम खुद्दाम की खिदमत में हदिया तबरीक पेश करता हूँ कि आपने शबाना रोज मेहनत फरमा कर और जिस मुश्किलात के साथ आपने इस सलर का बंदोबस्त किया, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर ता फरमाए। और इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं है कि अजीम शान एक मरकज तो यकीनन है, अजीम शान मंजिल की सूरत में हमारे सामने होगी। आज जैसे कि हजरत इशाद फरमा रहे हैं, मेरे बारे में आपने बहुत कुछ इजहार ख्याल फरमाया है। आला हजरत की एक नात है, उसका आखिरी शेर है, वो मैं अर्ज करता हूँ। ये तसव्वुरात बातिल तेरे आगे क्या है मुश्किल, ये तसव्वुरात बातिल तेरे आगे क्या है मुश्किल, ये तसव्वुरात बातिल तेरे आगे क्या है मुश्किल। नहीं, आप फरमाते हैं कि ऐ बारी ताला ये जो तसव्वुरात हैं, उससे पहले आपने नात बयान की
तो फरमाते हैं कि तेरी कुदरतें हैं कामिल, इन्हें रास्त कर खुदाया। ये तसव्वुरात बातिल, तेरे आगे क्या है मुश्किल, तेरी कुदरतें हैं कामिल, इन्हें रास्त कर खुदाया। आपने जो कुछ याद फरमाया अल्लाह ताला, उसका अशर अशीर भी अगर मुझे मिल जाए तो मैं अपनी सादत समझता। वक्त मुख्तसर है, तफसीलात लंबी गुफ्तगू नहीं हो सकती। गुज़श्ता निशस्त में एक और उन्वान पर मैंने बर्मिंघम एक बात अर्ज की थी। अब यह है कि इससे पहले मुख्तलिफ टीवी के चैनल हैं, मुख्तलिफ खराफात बके जाते हैं और मुख्तलिफ खारजियत की तालीम को फरोग मिलता है। पहले तो हमारे पास टीवी था, इंशाल्लाह मैं खबर ले लिया करता था फौरन। तो अब जाहिर बात है कि और तो जरिया है नहीं, इंटरनेट वायरल है, तो हम यहां कोशिश करते हैं, इंशाल्लाह वहां जाता है जी। किस्सा ये है, मैंने उनवाने गुफ्तगू के लिए एक आय मुबारक तलावत की है जो सूरह मायदा की आयत नंबर 55 है। शान नज़ूल इसका यूं है कि सैयदना हजरत अब्दुल्ला इबन सलाम और कुछ और उलमाए यहूद हल्का बगोश इस्लाम हुए, जब वो मुसलमान हुए, उनकी कौम को, उनके कबीले को उनके मुसलमान होने का पता चला, तो उन सब ने मिलकर मीटिंग की और ये तय पाया कि आज के बाद इनसे ना मुनाकियत की जाएगी ना मुजासरत, हर लिहाज से इनसे हम कता ताल्लुक करते। हजरत अब्दुल्ला इब्न सलाम ये शिकायत लेकर हजूर की बारगाह में हाजिर हुए। अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, हम दूसरे महल्ले में रहते हैं, हमारे कबीले ने बनू कुरैजा और बनू नजीर ने ये तय पाया कि वो हमसे गुफ्तगू नहीं करेंगे, हमसे मुकालमा नहीं करेंगे, शादी ब्याह नहीं करेंगे, लेन देन का मामला नहीं करेंगे। तो हम तो बड़ी मुश्किल में मासवाए आपकी मस्जिद के यहां आते हैं तो हमें प्यार मिलता है, इसके अलावा जहां जाते हैं नफरत की निगाहें हमारा पीछा करती हैं। उस वक्त ये आया मुबारक नाजिल हुई, इन्नमा वलीयुकुमुल्लाह व रसूलहू, कुम के मुखातबीन वो उलमा यहूद हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि बात यह है कि तुम्हारा वली, तुम्हारा मददगार अल्लाह ताला की जात है, अल्लाह का रसूल है और ईमान वाले हैं। वो ईमान वाले जो नमाजों को कायम करते हैं और इस हाल में सदका अता करते हैं कि वो रुकू में होते हैं। टीवी पर बहुत सारी बातें बयान की गई, ये कहा गया कि ये जितने सारी बातें जनाब ये आम गुफ्तगू की गई है, इससे मुराद हुजूर मौलाए कायनात की जात नहीं है, बल्कि आप तो फकीर आदमी थे, आप पर ज़कात फर्जी नहीं थी। और फिर वो शियों की किताबों के हवालात पेश करते हैं कि जब आपकी शादी हुई तो आपके पास शादी का सामान नहीं था, रहने के लिए मकान नहीं था। जो इस फकर का शहनशाह हो उसके पास ज़कात कहाँ वाजिब होती है, उनके पास तो पैसे थे ही नहीं। यहां ये बतौर इस्तेआरा के लफ्ज ज़कात इस्तेमाल किया गया, वरना इसका माना ये नहीं कि वाक़ियतन किसी ने हालत ज़कात में को सदका किया। और बहुत सारी खराफात बयान की गई। गुजारिश ये है, वैसे तो तफासीर बेशुमार हैं, मेरे पास तकरीबन अब कोई 140-150 के दरमियान तफासीर हैं। मैंने इस आयत के लिए बिल इस्तियाब तमाम तफासीर को देखा है शुरू से आखिर तक। किस्सा यह है कि रवायत हजरत अब्दुल्ला बिन जाबर से भी रवायत है, हजरत इमाम जाबर सादिक अलैहिस्सलाम भी रवायत फरमाते हैं, अब्दुल्ला बिन अब्बास से भी रवायत है, मुतद्दद हजरात से रवायात है। वो ये फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दौलत कदा में तशरीफ फरमा हैं मस्जिद में, आपने एक मिस्कीन को देखा तो उसको देखकर फरमाया कि तुम्हें कुछ मिला या नहीं मिला। उसने एक अंगूठी पेश की, या रसूलल्लाह ये मुझे अंगूठी मिली है। पूछा किसने दी है, फरमाया कि वो जो सामने खड़े हैं, हुजूर मौला कायनात की तरफ इशारा करके। हुजूर ने ये फरमाया कि किस पोजीशन में उन्होंने दी है, फरमाया कि वो नमाज पढ़ रहे थे और नमाज पढ़ने की हालत में उन्होंने अपना हाथ आगे किया और मैंने अंगूठी उतार ली। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नारा तकबीर बुलंद किया, अल्लाह ताला की तस्बीह और तहलील बयान की और उसके बाद हुजूर ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की। तफसीर तबरानी
تفسیر کبیر امام طبرانی کی، تفسیر حداد، متعدد تفاسیر کے اندر آپ اس وقت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اے باری تعالیٰ تو نے موسیٰ علیہ السلام کو ان کا بھائی ہارون عطا کیا، اور اللہ کی بارگاہ میں مولا تو نے یہ اے موسیٰ علیہ السلام نے مولا تیری بارگاہ میں عرض کیا کہ میرے بھائی کو میرا قوت بازو بنا دے، اے باری تعالیٰ وہ ساری دعائیں میں علی کے حق میں کرتا ہوں، باری تعالیٰ تو علی کو میرا قوت بازو بنا دے، اس کو میرا نائب اور اس کو میرا جانشین بنا دے۔ تو حضور مولا کائنات، اب ایک اور اعتراض کیا جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ نماز کی حالت میں، پہلی تو بات یہ ہے کہ زکوٰۃ فرض نہیں تھی، اور یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جب لفظ زکوٰۃ یہ صلات کے مقابلے میں آئے تو اس سے فرضی زکوٰۃ مراد ہوتی ہے۔ پہلی تو بات خدا توفیق دے، کتابیں پڑھو، المحرر الوجیز ابن عطیہ نے لکھا ہے، نیشاپوری نے لکھا ہے، تفسیر حداد نے لکھا ہے، نظم درر نے لکھا ہے، تمام نے یہ لکھا ہے، وہ لکھتے ہیں کہ زکوٰۃ کا اطلاق صرف زکوٰۃ واجبہ پر نہیں آتا بلکہ زکوٰۃ صدقات نافلہ پر بھی آتا ہے، یہاں سے مراد وہ زکوٰۃ فرضی نہیں ہے بلکہ صدقات نافلہ ہے۔ تو کیا یہ ساری قوم نہیں سمجھ سکی کہ زکوٰۃ کا معنی کیا ہے؟ اور اب آپ کو یہ سمجھ آئی ہے کہ زکوٰۃ کا معنی یہ ہے؟ تو فرماتے ہیں ایک بات، دوسری بات یہ ارشاد فرماتے ہیں، حتیٰ کہ علامہ علی الکیہ حراسی ان کی کتاب ہے احکام القرآن، اس کے اندر وہ یہ فرماتے ہیں کہ یہ جو ہمارے ہاں مسئلہ ہے کہ عمل کثیر سے نماز میں حرج نہیں ہوتا، اس کی دلیل ہے حضور مولا کائنات کا نماز کی حالت میں انگوٹھی دینا۔ یعنی جو آپ کو سمجھ میں نہیں آتی بات اس سے استدلال کرتے ہیں، یہ جو عمل قلیل سے نماز میں کوئی حرج واقع نہیں ہوتا، فرماتے ہیں کہ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ حضور مولا کائنات نے نماز کی حالت میں، رکوع کی حالت میں آپ نے عمل قلیل کے ساتھ آپ نے انگوٹھی اتار کر عطا فرمائی۔ اور پھر آگے یہ فرماتے ہیں یہ صرف اسی پر منحصر نہیں بلکہ سرکار نے بحالت نماز اپنی نالین مبارک اتاری، حضور نے بحالت نماز اپنا دست انور بلند کیا، حضور سے متعدد ایسی روایات مروی ہیں جو حضور نے اپنی نماز کی حالت میں عمل قلیل کیا ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ سب سے واضح وہ تو سرکار کی خصوصیت ہو سکتی تھی، لیکن یا حضور مولا کائنات کا یہ عمل، یہ آنے والی امت کے لیے مستدل ہے، ان کے لیے یہ دلیل کی حیثیت رکھتا ہے کہ عمل قلیل سے نماز میں حرج نہیں آتا تھی۔ اثر خوب سے باطن یہ ہے، بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ بے شمار حضور مولا کائنات کے فضائل و کمالات جہاں اللہ کے نبی نے بیان کیے، خداوند قدوس نے بیان کیے۔ اب ظاہر ہماری بدقسمتی ایک اور بھی ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ روافض کا فرقہ نہ ہوتا تو یقیناً میں یہ سمجھتا ہوں کہ اہل بیت اطہار کی عظمت کو اتنا مجروح نہ کیا جاتا۔ وہ اس کا سبب ہیں، جب مقابلے کی بات آئی تو جب انہوں نے کسی بات کو بطور استدلال کے پیش کیا تو اٹھ کر کھڑے ہو گئے اس کا رد کرنے کے لیے، یہ نہ سوچا کہ اس کا مفہوم اور معنی اور مطلب کیا ہے۔ یقینی طور پر چلو خلافت بلا فصلنا سے کہ حضور مولا کائنات نے اس کا ادعا نہیں کیا، لیکن ہر بات کو مسترد کر دینا یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور دوسری بات ایک آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یا اللہ تعالیٰ فرماتا انما ولیکم اللہ، یہ نہیں فرمایا کہ انما اولیاؤکم اللہ، بھائی آگے ذکر تو قصد کا ہے نا، استغراق ہونا چاہیے جنس کو جو بیان کیا۔ فرماتے ہیں کہ اصل میں ولایت تو مولا کی ہے، اگر سرکار ولی ہے تو وہ بھی سرکار اللہ تعالیٰ کی ولایت کا ظہور ہے، اگر حضور مولا کائنات کے ہاتھ سے ولایت کا ظہور ہوتا ہے تو وہ بھی ولی اللہ ہی کی ولایت ہے، اللہ ہی کی برکت سے، اس کی عطا سے یہ لوگ اولیاء ہیں۔ اور دوسری بات، ہر آیت کا شان نزول اس کا مورد خاص ہوتا ہے، حکم عام ہوتا ہے، لیکن جب کبھی کوئی قرینہ موجود ہو تو کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ اس کے حکم کو مخصوص کر دیتا ہے۔ یقیناً یہ الفاظ انما یریدکم انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ، یہاں تک بالکل عام بات ہے، اللہ بھی تمہارا ولی ہے، اللہ کا رسول بھی تمہارا ولی ہے،
और वो मोमिन भी तुम्हारे वली हैं जो नमाज कायम करते हैं। आगे फरमाया वह यो तू न जकाता व हुम राके उन, ये वाव हालिया है, बताना यह है कि इस हाल में वो सदर देते हैं कि वो रुकू कर रहे होते हैं। और ये अल्लाह ताला की इस धरती पर कुरान के नजूल से लेकर आज तक ये सिर्फ एक ही हस्ती है जिसने ये काम किया है, वो मुनफरिद है, ना उससे पहले किसी ने काम किया ना उनके बाद किसी ने काम किया। तो ये आपकी इनफरादियत ये खास करती है इस हुक्म के साथ, ये इम्तियाज हुजूर मौला कायनात को हासिल है। बड़ी तफसील के साथ इस पर तमाम मुफस्सिरीन किराम ने बड़ी तफसील के साथ गुफ्तगू की है, कादी सनाउल्ला पानीपति हैं, हत्ता के इब्ने कसीर ने अपनी तफसीर में 10-12 रिवायात मरफूआ नकल की है मुख्तलिफ तरक के साथ, इब्ने जरीर तबरी ने, हत्ता के सरकारे गौस पाक रजी अल्लाह ताला उनकी तफसीर जीलानी उसके अंदर आप तहरीर फरमाते कि इन्नमा वली वल्लादीन आमनु से मुराद वो रुकू की हालत में ज़कात देने वाले, इसे मुराद हुजूर मौला कायनात की ज़ात है। तफसीर इसने मकातल ने, अब तफसीर अब्दुर्रज़ाक के अंदर जितनी जितनी कोदामा की तफासीर हैं बिल इत्तेफाक तमाम ने ये लिखा कि इससे मुराद हुजूर मौला कायनात की ज़ात है। तो यूं समझिए कि मेरे मौला की वलायत वो है कि जो नस्से कुरानी के साथ साबित है, जहां खुदावंद ने कुद्दूस ने देखे ना, जहां खुदावंद ने कुद्दूस ने जहां अपनी मदद का जहूर किया है, ये बताया कि मैं मददगार हूं, इसी तरीके से फरमाया कि मेरा रसूल भी मददगार है, इसी तरीके से फरमाया कि मौला कायनात अहले ईमान वो भी तुम्हारे मददगार हैं। तो माना यह हुआ कि अल्लाह ताला ने हुजूर मौला कायनात की मुश्किल कुशाई पर मोरे तस्दीक शब्द फरमा दी है। तो अगर खुदा तौफीक दे, तफसीरें पढ़ी हूं, मुताला किया हो, तो यकीनन इस तरह का खल्फशार नहीं होता। लेकिन बदकिस्मती ये है कि उनके दिलों के अंदर इस तरीके से अहले बैत अतार की नफरत, अहले बैत अतार का बुग्ज और कूट कूट कर भरा हुआ है, चाहे कोई भी हो। और या जिम्मन में एक और बात करूं, वो हुआ ना इमामुल मुफस्सरीन इकरमा, जिसको बड़ा इनका मकबूल किस्म का वो है मुफस्सिर है, कमाल की बात है कि तमाम तफासीर तमाम रिवायात वो तफसीर के अंदर लिखता है कि इससे मुराद हजरत बकर सदीक है। हाँ जी, जिस तरीके से आपके हजरत बकर सदीक अजमतें अपनी जगह, लेकिन इससे मुराद सिर्फ और सिर्फ हजूर मौला कायनात की जात है। वो जैसे नहीं, किसी बुजुर्ग ने भी लिखा था अपनी तफसीर में, वो ये फरमाते हैं कि इकरमा सर पर हाथ रखकर तो मदीना की गलियों में घूमता और चीखता चिल्लाता कि आए तस्वीर सिर्फ अजवादे मुतारात के हक में नाजिल हुई है। आज तो उसका तो काम या तो खारजी है। तो अर्ज ये कर रहा था, अगर तफसील के साथ वक्त होता, बहुत सारी में तैयारी करके आया था, तफसील के साथ अर्ज करता, इतनी बात याद रखें कि अल्लाह ताला हमें इस बात से महफूज रखे कि जिन लोगों के दिलों में कूट कूट कर बिलखसूस हुजूर मौला कायनात की नफरत भरी हुई है, जो उनकी रवायत है ना किसी तरीके से उस पर रद्दो कदा करते हैं, किसी न किसी तरीके से उसके अंदर तावीलात निकालते हैं, और इसके अलावा मौजूआत भी अगर हूं तो उनको भी बड़े डिटाई के साथ टीवी के ऊपर बयान करते हैं। अल्लाह ताला अपने हबीब के सदके मुझे और आपको अहले बैत अतार की मोहब्बत आ फरमाए और सहाबा इकराम की मोहब्बत और दूर की हर निस्बत की अल्लाह ताला हमें मोहब्बत अता फरमाए, एहतराम करने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। मैंने ये अर्ज किया कि मेरे पास तकरीबन 145 के करीब तफासीर हैं, छोटी बड़ी। तमाम मुफस्सरीन किराम ने यहां ये बात लिखी है, मां सवाए इसके के वो एक तफसीर है, तफसीर अपने कुशहरी, उसके अंदर उन्होंने वो ज़कात का माना ही वो नहीं लिया जो ज़कात का होता है, वो सलात का माना ही वो नहीं लिया, वो चूंकि सूफियों की तफसीर है तो उन्होंने उसकी और तफसीर किया, उनका अपना हक है। लेकिन जितनी तफासीरें तमाम ने बयान किया कि ये हुजूर मौला कायनात के हक में नाजिल हुई है और रकू की हालत में ज़कात अदा करने वाले हुजूर मौला कायनात हैं, और ज़कात के माना फर्जी ज़कात के नहीं,
किसी भी सदके को ज़कात कहा जा सकता है। अल्लाह ताला मुझे और आपको सबको अपने हबीब के सदके में कुरान पढ़ने की, समझने की, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हज़रत शाह साहब ने अपने मौकिफ के सबूत में निहायत वाज़ेह और रोशन हकायक पेश किए हैं और उनसे दिल को बड़ी तस्कीन मिलती है। जो ज़कात की फर्जियत का मसला है कि ज़कात फर्ज ही नहीं हुई थी, किस कदर मर्द नादा है जो ये जुमला बोलता है। ये सूरह मायदा की आयत है जो 5 सन हिजरी में नाजिल हुई है, और ज़कात तो मक्के शरीफ में फर्ज हो चुकी हुई है। बाकी मुसलात अब आत ज़कात अब अकरदुल्लाह का नाजा सूरह मुज़म्मिल में है, तो सूरह मुज़म्मिल बिल इत्तिफाक मक्की है। समझ आई बात? यानी जहालत की मेराज है। जिसको ये पता नहीं कि ज़कात कब फर्ज हुई है, अलबत्त आले इल्म के हाँ उस पर एतराज ये वारिद होता है कि इसकी क्या वजह है कि ज़कात लेने का कोई सिस्टम मक्के में जारी नहीं हुआ। ये साहिब शरीयत का हक है कि वो किसी हुक्म को सरदस्त नाफिज कर दे या मुलतवी कर दे। ये बात अल्लामा बदरुद्दीन ज़रकशी ने अल बुरहान फी उलूम अल कुरान के अंदर लिखी है। फर्जियत इसकी उस वक्त हुई है, साहिब शरीयत इसके बाद का हक है कि एक फर्ज को आज नाफिज करे या आज से 10 बरस बाद फर्ज करे। मौका देने सलाम पढ़ खीरा रफड़ छी नारे रिसाले नारे हैदरी जीवे जीवे मुर्शिद जीवे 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 मुर्शिद जीवे। ओके, साईं खान की आख्या नादरा हुए ते खिदमत है। ये सवाल के मक्के शरीफ में ज़कात क्यों नहीं ली गई, ये सरकार के मुख्तारे कुल होने की दलील है। ज़कात फर्द हो चुकी है मगर उसका सिस्टम को जारी नहीं किया। ये भी साहिब शरीफ का हक है कि नजूल बाद में हो, हुक्म पहले नाफिज कर दे। उनका मतलब ये था कि हजरत अली फकीर थे, उन पर ज़कात फर्ज नहीं थी। ये मतलब नहीं, मैं अभी इसको भी वाज़ेह कर दूं। ये भी साहिब शरीफ का हक है, हुक्म नाजिल ना हुआ हो निफाज पहले हो जाए। मतलब कोई नमाज भी बगैर वजू के पढ़ी गई है? वजू वाली आयत तो सूरह मायदा के अंदर है और वो 5वें साल हिजरत में नाजिल हुई है, तो नमाज तो मेराज वाली रात फर्ज हो चुकी हुई थी। अब बताओ कि वो बगैर वजू के पढ़ी जाती थी या वजू के साथ पढ़ी जाती थी? इसका मतलब यह कि कुन फयकून से कल दी गल सच रोकी प्रीत लगाई। वजू की फर्जियत अभी नाजिल नहीं हुई लेकिन बतौर फर्ज के उस पर अमल दरामद शुरू हो गया। ये साहिब शरीयत तो इस बात का हक है। तो ये के सरकारी तो आलम अलैहिस्सलाम उस वक्त हजरत मौला मुर्तजा पर ज़कात फर्ज नहीं थी, ये भी तो तू ऐसा पता है अकाउंटेंट लगा हुआ है तू। हजरत मौला मुर्तजा के पास एक एक दिन 10-10 निसाबों के पैसे इकट्ठे होते थे, लेकिन हाशमिया दा माल हमेशा सदका जात इलाही है। मगर इस पर हदीसे मरफू गवाह है कि वो मौला मुर्तजा हैं, और इस पर लिखा बाकायद अबू बकर जस्सास ने, बाकी लोगों की हैसियत मुफस्सिल होकर वो नहीं बनती जो जस्सास की है। अबू बकर जस्सास फकीह है, आप उसूल फिका की किताबें पढ़ें, उसके अंदर आए एक लॉयर है और एक ट्रेडिशनलिस्ट है, एक आदमी माहिरीन हदीस में से है और एक आदमी माहिरीन अहकाम में से है। माहिरीन अहकाम में से जो है उसका नाम है फकी, और जो माहिरीन हदीस है उसका नाम है मुहदिस, एक बड़ा चोटी का मुहदिस, उसकी हदीस है और मरफू है, यानी सरकार के होंठों से जाके मिलती है। दोनों मुकाबले में आ गई है, दोनों में क्लैश पैदा हो गया है, दोनों में तसादुम आ गया, तआरुज हो गया है, अव्वलियत किसको होगी?
کہا سب سے پہلے تو اس کا قاعدہ یہ ہے تطبیق کریں گے، اگر تطبیق ممکن نہیں تو حمل کریں گے، مطلق و مقید پر حمل کریں معمول کریں گے، یہ چونکہ فقہا کے ہاں اختلافی مسئلہ ہے کہ حمل کرنا چاہیے یہ نہیں کرنا چاہیے، اور اس کے بعد تیسرا مسئلہ ہے نسخ، اگر یہ بھی تاریخ نہ پتہ چلے یہ آیت کی تاریخ کون سی ہے حدیث کی تاریخ کون سی ہے پھر کیا ہوگا، کہا فقی کے قول کو محدث کی حدیث پر فوقیت حاصل ہوگی، جیسا ایک آدمی اناڑی وہ کوئی واقعہ بیان کرتا ہے اسی کو ایک لوئر بیان کرتا ہے، پولیس والے آپ نے دیکھا دو دو ہزار کی ایک فائل بنا لیتے ہیں واقعات کی، وکیل کے پاس جاتا ہے تین سطروں کی اس کی سمری بنا لیتا ہے، وکیل صاحب پولیس والے قانون جاننے ہونا تو سارے فائل لگوں گا، وہ قانون نہیں جانتے تو کہانیاں بنا لیتے ہیں، لیکن وکیل کو پتا ہے کہ کس لفظ سے قانون پر کیا اثر پڑتا ہے تو وہ سمری چھوٹی سی بنا لیتا ہے، بات یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے کہانیاں تیار کی ہوئی ہیں، کچھ لوگوں نے قانون کی روح کو جاننے کی وجہ سے اس کے حقائق تیار کیے ہوئے ہیں، فقیہ حقائق کو جانتا ہے، ہر مفسر فقیہ نہیں ہے، ہر محدث فقیہ نہیں ہے، لیکن فقیہ کو حدیث بھی جاننا پڑتی ہے تفسیر بھی جاننا پڑتا ہے، تو امام ابو بکر جاز فقیہ ہے اور اپنے وقت کا امام ابو حنیفہ تسلیم ہوا ہے، انہوں نے یہ ذکر کیا کہ جناب حیدر کرار کا نعرہ، نعرہ تکبیر کے لفظ سے مولا مرتضیٰ کا نعرہ نبی کریم علیہ السلام نے مارا، اور روکتے رہے ہو علی کے نعرے کو جو سنت ہے، اور پھیلاتے وہ رہے ہو جو جہلم کی پیداوار ہے، یہ جو ہے والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون، یہ موصول کے ساتھ جو کسی معرفے کی معرفت ذکر کی جاتی ہے تو اصول معرفت کا جو قاعدہ ہے وہ بتاتا ہے اس علم اصول کے بعد جو صلہ واقع ہوتا ہے وہ مدار معرفت ہوتا ہے، اور مدار معرفت جو ہے وہ علت کا درجہ رکھتا ہے، کیا مطلب کہ مشکلات کو حل کرنے میں ان اوصاف کو دخل ہے، یہ علت علت مشترکہ ہے مرکبہ ہے، لیکن علت مرکبہ ہو تو علت کا واحد اگر فرد پایا جائے تو وہ علت مؤثر نہیں ہوتی، یعنی یہ شاید عقیدہ صحیح ہو نمازیں پڑھتا ہو لیکن اتنا سخی بھی ہو کہ سخاوت اس کو بےتاب کرے این نماز کی سبوں میں کھڑا راہ مالا میں دے دے، جب یہ علت مرکبہ پائی جائے تو ولی کہلاتا ہے، لیکن ترکیب پر ایک مرتبہ غور کیجیے، آج میں تبصرہ نہیں کرنا چاہتا تھا لیکن وہ گفتگو کے دوران طبیعت متاثر ہوئی، دو چار جملے میں عرض کرتا ہوں کہ یہ انا ما جو ہے نا یہ برابر ہے اس بات کے کہ نہیں کوئی تمہارا کام بنانے والا سوائے اللہ کے، انا ما کا یہ معنی ان ما ریپلیسمنٹ ہے ما اللہ کا، لا اللہ کا، اگر لا اللہ کو ہٹا کے انا ما لگا دے تو بھی درست ہے، اور انا ما کو ہٹا کے لا اللہ لگا دے تو بھی درست ہے، اس کا مطلب کیوں توقع کرتے ہو کہ فلاں ہمارے ساتھ مہربانی کرے گا، فلاں کہا اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والوں کس دروازے کو دیکھو کہ تمہاری مشکل کشائی ہوگی، یا رب کرے گا یا مدینے والا کرے گا یا علی کرے گا، بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی، یہ ولی کا معنی یہاں دوست نہیں ہے، پیچھے کا جو سیاق و سباق ہے اس کو ملاؤ تاکہ معنی واضح ہو جائے، پیچھے قرآن مجید نے کہا ہے کہ وَإِن يَرْتَدَّ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ يُحِبُّهُمْ يُحِبُّونَهُ عِزَّةً عَلَى الْمُؤْمِنِينَ عِزَّةً عَلَى الْكَافِرِينَ يُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ، نہ لو نام محبت گر خیال زندگی، کہتا اگر تم میں سے کوئی آدمی دین سے پھر جائے تو اسلام کا بگڑے گا کچھ نہیں، لاکھوں لوگ پھرے ہیں وہی لکھتے لکھتے پھرے ہیں، مولوی صاحب کے پھرنے کا کیا اثر ہے، گل بھی سمجھ آنی پی کہ نہیں، اگر تم میں سے کوئی آدمی دین سے پھر جائے تو اللہ ایک ایسے اللہ بے قوم نے یحبہم یحبونہ
کیا خوبصورت بات، اس کے امام راضی لگا اپنی شان کے ساتھ، اللہ کہتے یہ پہلے کیوں کہا ہے، رب ان سے پیار کرتا ہے، وہ رب سے پیار کرتا ہے، کہا محبت کی ابتدا دراصل محبوب کی طرف سے ہوتی ہے، کہا محبت سچی ہو یا جھوٹی ابتدا اس کی محبوب کی طرف سے ہوتی ہے، یہ سچی محبت ہے، رب ان سے پہلے محبت کرتا ہے پیچھے وہ رب سے، لیکن وہ کہا مومنوں پر بڑے نرم ہیں، کافروں پر بس، تو جو مومنوں پر سخت ہوں اور بےمانوں کے بارے میں ان کا رویہ بڑا مخلصانہ ہو، وہ ایک بار ماڑے کو ایک بندہ پوچھنا بھی الکے کتے تے نارمل کتے چ کیا فرق، کہ میں یہ کتے نا ڈاکٹر تو نہ جی ملے تو پتا تو تو دس، اس آخیا بھی نارمل کتا جڑا ہے وہ مالک تے غیر مالک نہیں پچھان رکھا، کریلیں تے بارلیں چ فرق کرنا، تے جڑا الکا کتا ہے نہ کریلے کی چھوڑنا نہ بارلے کی چھوڑنا، بڑی چنگی طرح گل سمجھ آئی بھائی، یہ ہلکے کتے کی نشانی ہے، تو عرض ہے پیچھے سے بات چلی آ رہی ہے کہ وہ جو ہے ایسی وہ قوم جن کو رب لائے گا، جن اس کے رب سے پیار کرے گا، رب ان سے پیار کرے گا، وہ رب سے پیار کریں گے، وہ مومنوں پر بڑے نرم ہیں، کافروں پر بڑے سخت ہیں، اور راہ بولا میں وہ جہاد کریں گے، ولا یخافون لومت لائم، سمجھ آ رہی ہے، ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے، اگر ملامت کا باعث نہیں تو یہ نفی کرنے کی کیا ضرورت ہے، معلوم ہے اس راستے میں چلنے والوں کو جو عشق گلی میں رہتے ہیں انہیں بورے بورے کہتے ہیں، جو عشق گلی میں رہتے ہیں انہیں بورے بورے کہتے ہیں، جو تن من پیا پیوارے نہیں مکتی کا ڈھونگ رچائے کیوں، جس وقت یہ کہا وہ پوری دنیا سے جنگ چھیڑیں گے، اس وقت یہ سوال پیدا ہوا کہ اگر پوری دنیا سے جنگ چھیڑیں گے تو ان کے کام بنیں گے کس طرح، ان کاموں میں سے رشتے نافے کرنا بھی ہے، ان کاموں میں سے مصائب کو ٹالنا بھی ہے، دشمن کے مقابلے میں سینہ تاننا بھی ہے، خلافت ظاہری اور باطنی پر گفتگو کرتے ہوئے صاحب روح المعانی سید محمود آلوسی بغدادی نے تفسیر روح المعانی باب الاشارات کے اندر ذکر کیا ہے، اشارات اصطلاح ہے مفسرین کرام کی صوفیانہ تفسیر، کیونکہ وہ نقشبندی ہیں، نقشبندی خالدی مجددی ہیں، اس اعتبار سے وہ بہت سٹانچ آدمی تسلیم ہوتا ہے، اس کو اپنے بھی مانتے بیگانے بھی مانتے ہیں، ان کا خلافت ظاہریہ کا کام ہے حدود ظاہریہ کی حفاظت کرنا، فوجیں بھیجنا، عدالتیں قائم کرنا اور سزائیں قائم کرنا، عقوبات کا نظام کرنا، دفتر قائم کرنا، دفتری سسٹم کو قائم کرنا، خلافت باطنیہ کا کیا کام ہے، کا نظریاتی طور پر اس اسلام کے سٹرکچر کو زندہ رکھنا، عقائد کی خرابیاں اور بربادیاں جب شروع ہوں تو اپنی قوت پہلو کے ساتھ ان کے راستے باہر ہو جانا روک لینا، اور جب کبھی کوئی روحانی قوت کی ضرورت پڑے ان کو پکارتے یا علی پہنچ گیا، باطنی طاقت کے ذریعے سے وہاں ان کی مدد کرتے ہیں، تاکہ صراط مستقیم کے اندر اسماعیل دہلوی نے لکھا ہے کہ جو وہ بندگان خدا ہیں وہ اگر یہ کہیں کہ آسمان پر ہماری حکومت ہے تو کہہ سکتے ہیں، کہیں ہاں یہ اسماعیل دہلوی صاحب نے میرے پاس موجود صراط مستقیم کے اندر لکھا ہے، کہتے ہیں حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سسٹم کے پیشوا ہیں، اور وہ یہ کہنے کی پوزیشن فلاں کو بادشاہ بنا دیا ہے، فلاں کو ہٹا دیا ہے، فلاں کو گورنر بنا دیا ہے، فلاں کو ہٹا دیا ہے، کہا وہ ظاہری معاملات کے علاوہ باطنی معاملات میں دخل دیتے ہیں، اسی لیے آج تک کبھی کسی اب سنا مسلمان کو کہ یا حضرت ابو ہریرہ پہنچی ہو، کبھی سنا یا حضرت عبداللہ بن عمر پہنچی ہو، حضرت علی کو مدد کے لیے کہا کہ نہیں، یا علی المدد، وہ جو باطنی امداد ہے وہ ان لوگوں کے ذمہ ہے جن کے پاس خلافت باطنوں کا سسٹم ہے، یہ میں نہیں کہتا، میں نہیں کہتا، یہ صاحب روح المعانی کہتا ہے، اس کو اپنوں نے اور بیگانوں سب نے تسلیم کیا ہے، اب جب وہ بات چلی آ رہی ہے کہ جو بگڑی بنانا ہے تمہاری بگڑی بات بگڑ جائے گی، جب یہ پورا تمہاری
تمہارا کھیل جو ہے یہ ساری شطرنج کی بازی جو ہے یہ بگڑتی نظر آئے گی, اسے بنائے گا کون؟ اب یہاں ولی کا معنی بگڑی بنانے والا ہے, خواہ وہ رشتے ہوں, خواہ وہ تجارتی تعلقات ہوں, خواہ وہ دوستی یاری ہو, خواہ وہ دفاع ہو, خواہ وہ سرحدوں کی حفاظت ہو, تمہارا کوئی بھی کام بنانے والا نہیں ہے سوائے اس کے. انما کا یہ معنی ہے. اب لوگوں سے توقع کیوں کرتے ہو؟ گھر والوں نے تمہیں بتا دیا یہ دروازہ دیکھنا ہے. اور کسے تھی کیوں میں منگا قسم کنگال نہیں میرا. رب نے جو کہا تمہارے بگڑی بنانے والے یہ لوگ ہیں. پوری امت میں کوئی مثال دے سکتے ہو کہ فلاں سے ابھی کو فلاں موقع پر پکارا تو وہ مدد کے لیے آیا, لیکن حضرت علی کی مدد کے لیے مدد کا پہنچنا, میں آل بیت کا پہنچ رہا, غوث ثقلین کا پہنچ, یہ تو ثابت ہے. اس کا مطلب یہ تمام اولیاء اللہ میں جو نظام باطنی مولا مرتضیٰ کے تحت ہے, اس کا مطلب جو آدمی مولا مرتضیٰ کو اپنا پیشوا تسلیم کرے گا وہ کارسازی کے زمرے میں آئے گا. ہاں, اس کے سوا اس ڈپارٹمنٹ کا ملازم ہی نہیں بنتا. اور کسے تھی کیوں میں منگا قسم کا گال نہیں میرا. غوث اعظم بوڑھ شتابی تار بڈی دا میرا. غالباً یہ بات آپ حضرات کے ذہن میں آ چلی ہوگی, اور حضرت شاہ صاحب نے تعصب اور ضد کا ذکر کیا ہے. امام زہری کہتے ہیں کہ ایک اموی سے پوچھا گیا, بتاؤ جو ادیبیہ کا صلح نامہ معاہدہ ہے وہ کس نے لکھا ہے؟ جواب میں کہتا حضرت عثمان نے لکھا. حالانکہ وہ مکہ شریف گئے ہوئے ہیں, وہی امر متنازع فی ہے, اور اسی کی وجہ سے یہ معاہدہ لکھا جانے لگا ہے. تو اس ضد سے کہ حضرت علی کا نام آتا ہے, کہتا ہے وہ معاہدہ جو ہے حضرت عثمان نے لکھا, یہ امام زہری کا قول ہے. سمجھ آئیے؟ معلوم ہے یہ پیا جی پیڑیاں بوٹیاں اگے بھی گزری ہیں نواں کم نے. اگر سرکار کے زمانے میں یہ بوٹی پائی گئی ہے تو آج کیوں گھبراتے ہو؟ دیکھتے چلو. ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بولا بھی. لکھا ہے امام ابن حجر عسقلانی نے تہذیب التہذیب کے اندر, کہتا ہے ایک آدمی جناب حیدر کرار کو 70 مرتبہ صبح تبرہ بھیجتا ہے, 70 مرتبہ شام کو بھیجتا ہے. تو کوئی جیسے پھول کی پتیاں الگ الگ ہو سکتی ہیں, اس کا چہرہ جو ہے وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے الگ ہو جاتا ہے؟ نہیں, اس میں وجہ شبہ نزاکت اور لطافت ہے. اب دیکھیں گے کہ جناب علی مرتضیٰ کو ان کی مانند کہا, وجہ شبہ کیا ہے؟ سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ وجہ شبہ یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اولاد میں سے کوئی نبی یا رسول نہیں گزرا. جتنے نبی اور رسول بنی اسرائیل میں اس کے بعد گزرے ہیں وہ سارے کے سارے حضرت ہارون علیہ السلام کی اولاد. کیا مطلب؟ کہ آئندہ جو میرا فیضان نبوت ہے, نبوت کے نام سے تو نہیں جائے گا, فیضان نبوت کے نام سے جائے گا, لیکن اس کے فیضان کا ظہور اے علی تیری پشت سے ہوگا, جس طرح جناب ہارون کے پشت سے یہ فیضان. حضرت امام زین العابدین ان کے نزدیک کسی وجہ شبہ اور ہے. امام زین العابدین علماء کرام کے جتنے نظریات ہیں ان کا وزن امام زین العابدین کے برابر ہوگا؟ تا
طریقت کے چاروں سلسلے جو ہیں ان کو کہتے ہیں تصوف آل سنت، سنی تصوف. تصوف کی دو قسمیں آل علم کے نزدیک، اس پر بڑی ریسرچ ہو چکی ہے، ایک تصوف سلفی اور ایک تصوف سنی. تصوف سلفی اس کے بانی حضرت امام مالک تھے. یہ جو کوٹیشن آتا ہے اشیاۃ المات شرح مشکات کے مقدمے میں کہ من تصوف ولم يتفق فقد تفسق ومن تفق ولم يتصوف فقد تزندق ومن جمع بینهما فقد تحقق. یہ کوٹیشن ہے امام مالک کا. جو صوفی بنا علم دین حاصل نہیں کیا وہ فاسق و فاجر ہوگا. جو اس نے علم پڑھا اور صوفی نہیں بنا وہ آدمی زندگی کو گا بے دین، دین مذہب کو ہی ہوگا. جدھر سے پیسے ملے بابا. اب ہمارے مطلب کی کوشش کریں گے کہ کچھ ان کے مطلب کہیں، لیکن اللہ کا فضل ہمارا دینے والوں میں نام بولتا ہے، لینے والوں میں نہیں بولتا ہے. جب ایران کے پیسے بٹنے لگے علماء کرام گواہ ہیں، میں اکیلا آدمی ہوں جو نہیں گیا ہوں. لوگوں نے وہاں سے پیسے لا کر کے مدرسے بنائے، اپنے مکان خریدے ہیں، سب کچھ کیا ہے، اور چالیسویں پر بلایا. میں نے کہا نہیں جاتا. کہا مغفرت کے لیے دعا کر. میں نے کہا جس کے ساتھ مذہب نہیں ملتا اس کے ساتھ مغفرت کی دعا. یہ تو ہے نا مذہب کی تعریف. چالیسویں کے حلوے تک پیچھا کیا ہے، واپس آ کے سنی. تو ایک کیوا نامی آدمی ہوتا تو عورت ایک واؤ کے چلی گئی. کوئی چھ سات مہینے کے بعد واپس لائے تو آ کے فوراً وہ گھڑوں کو پوچھنے لگی، پیالے دھونے لگی، برتن صاف کر. انہوں نے کہا پہلے اے دس گئی کچھ ایسے خبردار بے رو بھی آ جا ذرا کوئی کاٹا بات آئی پچھائی پہ رشتہ ذرا فرق نہیں ہے. چھ مہینے بیگانے مرد کے ساتھ رہ کے آئی. جو بدعقیدہ لوگوں کے پیچھے جا کے پانچ تکبیر نماز جنازہ بھی پڑھ کے آ گئے ہو، چالیسویں کے حلوے بھی کھا کے ہو، فرق سنیت کیسی خوب ہے، سیمنٹڈ قسم کی سنیت ہے کہ نہیں ہے. خواہ گندے چوبچے میں اس کو پھینک کے دوبارہ نکالو، چوبچہ بھی جانے ہو کہ نہیں. جب مسیتی نے باہر ایک یہاں بڑیا ہونا سا تالا اوز جا، اس کی اولو بھی آنے سے لوگ اس کی چوبچہ بھی آنے ہے جی، اس کی عربی بالوا آنے، وہ سارے جتنے نمازیاں نہ گاندے ہیں اس نے اکٹھا ہونا. ایسی سیمنٹڈ ٹائپ سنیت ہے، اگر چوبچے میں ڈال کے واپس نکالے پھر پاک صاف ہے. وقت قریب آنے والے ہیں جب یہ سب باتیں کھلیں گی اور تمہاری تاریخ زندگی میں یہ باتیں لکھی جائیں گی، اور پھر تم جو نہاد ہو کے ایک دن میں پاک صاف ہو کے حاجی بن جاتے اور کہتے سنی سنی سنی، یہ اللہ کی بارگاہ میں جب پیش ہوگا اس کا ایک دن کا بھی مخفی نہیں رہے گا. امام زین العابدین سنی تصوف کا بانی امام زین العابدین مانی، قادریوں کے چشتی، نقشبندیوں کے سوروردی، شاذلیوں کے بدوی، زنجانیوں کے خلوتی، شتاریوں کے درکاویہ، نندراویہ اور یکبرویہ، کسی بھی سلسلے کا کوئی درویش ہے تو وہ تصوف کے بارے میں امام زین العابدین کا پیروکار ہے. اس کا نام ہے تصوف سنی. امام مالک والا تصوف امام مالک سے شروع ہو کے امام مالک پر ختم ہو گیا. تصوف سلفی آگے پرورشی پاس کا، تصوف سنی آج تک چلا آ رہا ہے. ان کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ ابن اساکر نے ان سے کہا گیا، وہ جناب حیدر کرار کی افضلیت کا عقیدہ رکھتے ہیں، ان کا تمہارے پاس ثبوت کیا ہے؟ ان کا ثبوت یہ ہے کہ سرکار فرمایا یا علی انت منی بمدد ہارون من موسیٰ. ان کے نزدیک وجہ شبہ کیا ہے؟ کہا جناب مولا مرتضیٰ کو اپنی حقارت کا احساس ہوا کہ بدر کی جنگ میں فاتحانہ کردار کس کا ہے؟ صرف میرا ہے. اخت کے میدان میں استقامت میں ٹھاٹ کے ساتھ جو آدمی لڑا ہے اور جس کی بالادستی کا لوہا کافروں نے بھی مانا ہے وہ صرف علی ہے. جنگ اخت نبی ماندہ تنہا جامی جیسا روشن ضمیر آدمی
کچھ تھا یہ انداز ملا جامیم نظم و نثر او علاج خامیم. وہ کہتے بجنگے اخد چون نبی مادہ تنہا خدای اش فرشتادہ نادے علی را. اے نبی کریم علی کو کیوں نہیں پکارتا مدد کے لیے؟ لیکن کب؟ جب سرکار تنہا رہ گئے. معلوم ان کی تنہائی کو باور کرتے ہیں حضرت امام جامی. کہتے بدر کی جنگ لڑی تو میں نے, احد کی جنگ لڑی تو میں نے, اور خیبر میں فاتحانہ کردار ہے تو میرا, اور احزاب کے میدان میں جس کی ایک ضرب پوری امت کے اعمال سالکہ کے مقابلے میں اکیلی ضرب بزنی ہے وہ تو میں ہوں, مجھے یہ چھوڑ کے کیوں جا رہے ہیں؟ عکارت کا احساس ہوا. اس وقت جواب میں فرمایا جس طرح موسیٰ علیہ السلام ان کو چھوڑ کے گئے تھے, کہا چھوڑ کے میں اس کو جاتا ہوں جو میرے بعد سب سے افضل ہو, میرا ریپلیسمنٹ وہ ہو سکتا ہے جس طرح میں سب میں بے مثل بشمول تیرے, اس طرح کوئی میرے بعد ایسا ہونا چاہیے جو سب سے افضل ہو. امام زین العابدین فرماتے ہیں وجہ شبا یہ ہے, میرے یا آپ کے نزدیک وجہ شبا کوئی ہو, لیکن امام زین العابدین کے نزدیک وجہ شبا کیا ہے؟ اب جناب وہ کہیں کہ تو اس طرح جس سے موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جا جناب ہارون سے, اور ایک اموی کہے کہ وہ تو سرکار نے فرمایا کہ تم میرے سامنے اس طرح جس موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جناب قارون تھے. حضرت علی مرتضیٰ کو کافر تک کہنے میں گریز نہ کیا. جو سب سے پہلا مسلمان ہے اس کو کافر کہنے والی قوم بھی دنیا میں پائی گئی ہے, تو ان کے فضلات آج بھی ہیں, قوم میں پائے جاتے ہیں. لوگ کتابوں سے جو گھبرانے لگے ہیں, لغت کے سب سے بڑے امام جو ہیں وہ زیادہ تر خارجی ہیں, بلاغت کے چوٹی چوٹی کے امام جو ہیں وہ خارجی ہیں, اور اسی طریقے سے روافظ علم ناب کے چوٹی چوٹی کے امام جو ہیں روافظ ہیں. تو اب ان کی کتابوں کو دیکھ کے گھبرائیں تو یہ بات صحیح نہ ہوگی. آج بھی ہم لمبی داڑیاں دیکھ کے, لمبے کرتے دیکھ کے, اونچی مسجدیں دیکھ کے تو گھبرائیں, تو مرزائیوں نے بھی اونچی مسجدیں بنا لی ہوئی ہیں. حالانکہ مرزائیوں کی مسجد کو مسجد کہنا حرام ہے. مسجد اس کا نام ہے جو سرکار نے آ کے بنائی ہے, ختم نبوت جس میں تسلیم ہوا ہے, اور اگر ختم نبوت کا منکر ہو تو اس کا گردوارہ ہو سکتا ہے, اس کا مندر ہو سکتا ہے, اس کا ٹیمپل ہو سکتا ہے, مسجد کا ٹائٹل اس کے لیے استعمال ہونا درست نہیں. جو ہماری پاکستان اسمبلی کا فیصلہ ہے, پاکستان سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, وہ ان کو متفقہ طور پر کافر قرار دیتا ہے. کافر کی کسی عبادت گاہ کا نام مسجد کسی حالت میں نہیں ہو سکتا. تو لوگوں نے ان کو مسجد کہنا شروع کیا ہے, یہ انتہائی کبھی بات ہے, اور اگر اسلامی عدالت میں اس کا کیس چلے تو آج بھی یہ قابل سزا جرم ہے. تو ایسے حالات میں سے ہمارا گزر ہو رہا ہے, ہمیں زیادہ پریشان نہیں ہونا چاہیے. ابھی جو شاہ صاحب نے باتیں بیان کی ہیں, آئندہ گیارہویں شریف کے موقع پر اس کی مزید وضاحت ہونے والی ہے. اب تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے, تو ذرا تارکا اپنی آگ کاٹ, دوسرا چار شیر پڑھ. درود پاک. یہ سافر مدن ہے بندے بن یار یاراں دا پلاوت نہ اے پاسے اے یار میرے گزار یا ساڈا اے نظر جنا دی پارس ہووے
मिले मोहम्मद सिर सदके का सुल्तान। अब हाजी अब्दुल रहमान साहब खलीफा तशरीफ लाते हैं और गिनती के तीन शेर मियां साहब के पास। ये राजा अरशद साहब कादरी मैनचेस्टर वालों ने 50 पाउंड पेश किए हैं दारुलूम के अस्पताल। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिक व असहाबिक या हबीब अल्लाह। गालिब शेर बाए पाक नबी दा गिंतर विच न आवे हर गिद रुतबा शाह अली दा सोबत मजलिस पीर बेहतर नफल नमाज़ों एक एक सुखन शरीफ़ इनांदा मैरम करदा राज़ों आर नबी सैयद गेलाने दस्तगीर जिना दादा कौन उनादा साने। हाजिर किराम ये मेरे पास डीवीडी है मीला शरीफ वाले जुलूस की उस दिन की तकरीर की। अगरचे वो तकरीर ज़्यादा लंबी नहीं है मगर बड़ी माना खेज है, उसके अंदर दलाइल व मसाइल की भरमार है और इसका एक मंजर देखने से भी ईमान में ताज़ा ज़िंदगी आती है। इतना बड़ा इज्तिमा पूरे मुल्क में तारीखी तौर पर हिंदू सिख मुसलमान ईसाई यहूदी किसी जमात से नहीं बन सका। ये एक बड़ी तारीखी यादगार है आप लोगों के ईमान की। अल्लाह आपको सलामत रखे। तो इसका 3 पाउंड हदिया है, अगर आप ये ले लेंगे तो घरों में एक खूबसूरत यादगार होगी। अब मेरा ख्याल है कि सलातो सलाम पढ़ लें ताकि नमाज मगरिब में पहले पहले खत्म शरीफ हो जाए। ये आज ही मुंशी खान साहब ने आज दारुलूम का इतना हिस्सा मुकम्मल होने पर खुशी से 200 पाउंड दारुलूम की खिदमत पे पेश किए हैं। अल्लाह करीम इनको जजाय खैर दे। पहले भी दारुलूम के अंदर बड़ा इनके लाइन शेरों में से इनका एक शेर है, ये मैं आपको पढ़ सकता हूँ। एक बार एक शेर आगे वी बारी पढ़ सकती पता था जिस संगिया के आगे ना सलाम मुख्तसर पढ़िया दो त्रै शेर वो एक शेर की वी बारी दोहराना ताज अपना घर पूरा करिए। मुस्तफा जाने रहमत पहला को सलाम शमे बज में हिदायत पहला को सलाम शमे बज में हिदायत पहला को सलाम जिसो तहबा का चांद उस दिन अफरोज साथ पहला को सलाम मुस्तफा जाने रहमत पहला को सलाम शमाए बस में हिदायत पहला को सलाम जलवा गी शरफ पर दरूद पर दगी याने
عفت بہلا کو سلام قدسی کہیں مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام گر بے گویم تا قیامت السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب یہ علامہ بیگ صاحب نے 100 پاؤنڈ دار العلوم کے لیے پیش کیا ہے. اللہ کریم ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور اس وقت ہمارے پاس بولنے والے دوستوں میں اپنے مولانا اسم گرامی کیا ہے, جنید عالم. جنید عالم, جنید تصغیر ہے جند کی, جند کے معنی ہیں فوج. خواجہ جنید بغدادی کے بعد یہ نام عام مقبول ہوا. ان کو کہتے ہیں اسماء منتقلہ, جو پہلے کسی بزرگ شخص کے نام تسلیم کیے گئے ہوں اور ان کی بزرگی قوم نے بزرگی کے طور پر تسلیم کی ہو تو پھر ان کے بعد معنی کا اعتبار نہیں ہوتا, اس شخص کی برکت کا اعتبار ہوتا. یہ پوچھا گیا تھا صوفیہ سے, جنید بغدادی کیسے آدمی ہیں؟ کہا جیسا کہ آسمانی قدسیوں میں جناب جبریل ہیں اس طرح زمین کے صوفیہ میں خواجہ جنید بغدادی ہیں. یہ لیبری روڈ کی مسجد میں آپ خطیب ہیں, پچھلی دفعہ بھی تشریف لائے تھے, آج بھی تشریف لائے ہیں. میں ان کا خطاب نہ کرا سکنے پر معذرت خواہ ہوں. ساجد لطیف صاحب میاں تھوب کے سجاد نشینوں میں سے میرے مرید ہیں, انہوں نے کتابیں بھی میری درسگاہ میں پڑھی, دور حدیث مجھ سے کیا ہے, بڑے فاضل بولنے والے ہیں, ان کو بھی وقت نہیں دے سکے, معذرت خواہ ہوں. تو اس لیے کچھ نعت خوان حضرات بھی ایسے ہیں جن کو وقت نہیں دے سکا, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اب میں دوستوں سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ مہربانی کر کے لنگر کے جو دعا کے لیے چیزیں ہیں وہ جلدی سے لے آئیں. یہ چند ایک ضرور اعلانات ہیں وہ سماعت فرما لیجئے. آج کی 11ویں شریف کے لنگر کا خرچہ چودھری جرار علی قادری اور چودھری محمد حنیف صاحب قادری کی والدہ ماجدہ پیش کریں گی, میرا خیال ہے انہوں نے پیش کر دیے پیسے. چودھری تصدق حسین صاحب قادری نے 20 پاؤنڈ دارالعلوم کے لیے پیش کیے, اللہ کریم قبول فرمائے. اور حافظ الفقار علی صاحب قادری نے مفتی صاحب کے ایصال ثواب کے لیے 20 پاؤنڈ دارالعلوم کو پیش کیے, اللہ کریم قبول فرمائے. اب سارے حضرات تشریف رکھو. جی نماز مغرب کا وقت ہو گیا, چلو پہلے نماز مغرب پڑھ لیتا ہوں. یہ حاجی محمد بشیر صاحب قادری ایلزبری والوں نے غالباً پہلے یہ 500 پاؤنڈ دیا تھا, تو پھر شاید وہ 500 پاؤنڈ اور دینا چاہتے تھے, آج انہوں نے وعدے کے مطابق 500 پاؤنڈ دار ان کو اور پیش کیا ہے, اللہ کریم قبول فرمائے اور ان کے رزق میں جان مال نماز پڑھتے ہیں. لیکن آپ کو سالوں کا کام ایک وقت میں ایک جگہ میں ایک آدمی کی زبان سے یک وقت مل رہا ہے, اس سے آپ کے فیضان کی اہمیت کا جائزہ لیں. ہمارے ہر عالم دین نے, مثلا شاہ صاحب احمد حسین شاہ صاحب دنوزی نے ٹیکنیکل سائنسز, موجودہ جو سائنٹیفک ایجوکیشن ہے اس کی روح سے جو تحقیقات پیش کی ہیں, دل کو قبول کرتا ہے کہ نہیں؟ حضرت قبلہ شاہ صاحب نے تفاسیر قدماء کی تفاسیر, عربی تفاسیر, دوسری تفاسیر سے جو تحقیقات پیش کی ہیں, دوست بھی اور دشمن بھی ان کو سن کے مطمئن ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ بیگ صاحب نے اپنی تحقیقات و شذرات جو پیش کیے ہیں انتہائی دلچسپ ہیں. مولانا فضل احمد صاحب قادری, انہوں نے جو باتیں کی ہیں کرنٹ افیئر کے اعتبار سے وہ کس قدر وزنی ہیں. ابھی مولانا عبدالطیف صاحب بڑے فاضل آدمی ہیں,
درسیات کے استاد ہیں. مدرس آدمی کی تحقیق اور طرح کی ہوتی ہے, ایک مقرر آدمی کی تقریر اور طرح کی ہوتی ہے. ان کا بیان محض وقت کے نہ ہونے کی وجہ سے اس رات اسے مولانا جنید عالم صاحب ایک نئے نو عمر آدمی ہیں مگر بہت خوبصورتی کے ساتھ بات کرنے والے آدمی ہیں. ساجد لطیف صاحب ڈبل ایم اے بھی ہیں اور بہت فاضل آدمی ہیں, کتابی استعداد ہے. آئندہ بھی جب آپ کا تشریف لائیں گے تو اس اہمیت کو محسوس کر کے گھر سے چلیں اور اپنے دوستوں کے بیچ پلائیں. اگر آپ کے کوئی اس بارے میں سوالات وغیرہ ہوں تو بے شک پہلے مدر حسین صاحب گیلانی کو آپ خط لکھے, وہ اپنے اعتراضات سوالات کچھ شکوک و شبہات ان کے رفع کرنے کے بارے میں وہ سوال نامہ بھی بے شک بھیج دیں تاکہ ہم وقت سے پہلے اس پر غور کر لیں تو گیارہویں شریف کے موقع پر ان مسائل کو بھی حل کیا جائے. اور ان شاء اللہ عزیز اے آر وائی پر میرے بیانات جلدی شروع ہونے والے ہیں. کوئی اپنا پروجیکٹ پہلے سے شروع کیا ہوا ہے جس کو پھر میں اب راستے میں نہیں چھوڑ سکا, تو اب میں جانے سے پاکستان جانے سے پہلے 28 مئی کو مجھے جانا ہے اور 25 جولائی کو مجھے واپس آنا ہے. ایک تو جو آپ لوگوں نے پیسے دیے تھے سیلاب زدگان کے لیے وہ تقسیم کرنے ہیں, دوسرا اپنا سالانہ عرس ہے 18 تاریخ جون کو, جو تشریف لے جانا چاہتے اس کے لیے تیاری پکڑ لیں. اور ساتھ جنہوں نے مناظرے کا چیلنج کیا ہے میں نے اپنے دوستوں کی ٹیم بھیج دی ہے کہ وہ پریس لاہور پریس کلب میں بیٹھ کے تو اس کا جوابی کارروائی کریں کہ میری طرف سے اعلان کر دے کہ میں مناظرے کے لیے تیار ہوں, میرے ساتھ میں پاکستان آنے پر آپ میرے ساتھ رابطہ قائم کریں, جگہ وقت اور شرائط یہ طے کریں, میں تیار ہوں. اور جس وقت وہ مناظرے کا وقت اور جگہ مقرر ہوگی تو انشاءاللہ عزیز آپ لوگوں کو میں بذریعہ فون اطلاع کر دوں گا کہ فلان تاریخ مناظرہ ہے اور فلان جگہ ہے, تو پھر آپ میں سے جو بھی آدمی آنا چاہیں گے وہ تشریف لائیں گے. اور اپنے ٹیم کے جتنے بھی علماء ہیں انشاءاللہ عزیز یہ سارے وہاں موجود ہوں گے, اور ملک کے اندر جو ہماری سنگت کے لوگ ہیں کراچی سے پشاور تک وہ بھی اس مناظرے میں شامل ہوں گے. تو اللہ کو منظور, ہم نے تو کسی کو چیلنج کیا نہیں, چیلنج کرنے کا مزاج بھی نہیں, لیکن جو چیلنج کرے اس کو چھوڑنے کی بھی عادت ہے. آگے بھی ہمارے جتنے مناظرے ہوئے میں نے چیلنج نہیں کیا, مجھے چیلنج کرتے رہے. وہ میں کافی بھاگتا رہا, سال سال دو دو سال التوا کرتا رہا, جب انہوں نے ناک میں دم کر دیا تو پھر میں نے کہا 24 گھنٹے کے اندر کرو, تو 24 گھنٹے کے اندر کیا. لیکن یہ شاہ صاحب بھی ایک مناظرے کے گواہ, مولانا بیگ صاحب بھی ایک مناظرے کے گواہ ہیں, ان سب نے دیکھا ہے. پہلے راؤنڈ میں نے گرا لیا اور پھر کئی گھنٹوں کا مناظرہ, پھر اٹھ نہیں سکے, شور اتنا مچایا ہوا تھا کہ زمین و آسمان کو ملا رہے تھے. میں معذرت چاہوں, میں نے کہا میں اس نبی کی اولاد میں سے جس کا آپ نے کلمہ پڑھا. میں نے کہا جانے دو, یہ حسب نصب کی ویسے نہیں ہے. میں نے کہا اچھا بھٹے بارہ بندوبست کرتے, پھر مرتے مر گئے چوں بھی نہیں کی, بڑے آرام سے قبر میں تشریف لے گئے جس سے اللہ کو اور